لیکن تاریخ میں بیان ہوا کہ جب ان کے والد اپنی زوجہ اور بیٹی کے پاس گئے تو وہاں پر ایک دوسرا سلسلہ چل رہا تھا، اور وہ سلسلہ یہ تھا کہ بیٹی کے بال بنا رہی تھی ان کی والدہ، یعنی حضرت ام البنین کے بال بنا رہی تھی ان کی والدہ یعنی جناب سمامہ، اور گفتگو کر رہی تھی، اور اس وقت ایک خاص واقعہ پیش آیا تھا. وہ واقعہ کیا تھا کہ انہوں نے خواب دیکھا تھا جناب ام البنین میں، اور وہ خواب اپنی والدہ کو سنایا، اور وہ خواب پھر والدہ نے اور ان دونوں نے مل کے جناب ام البنین کے والد کو سنایا، اور اس سے پتا چلا کہ اس عقد کو بھی اللہ سبحانہ و تعالی پسند کرتا تھا، اور اسی کے بعد یہاں سے ہاں کا سلسلہ ہوا. وہ خواب یہ تھا کہ جناب ام البنین نے اپنی والدہ سے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ انتہائی نورانی ماحول ہے، سرسبز و شاداب چیزیں ہیں، اسی دوران جو ہے میں نے دیکھا کہ میں تفکر کر رہی ہوں اللہ سبحانہ و تعالی کے بارے میں اور اس کی خلقت کے بارے میں. یعنی جناب ام البنین سلام اللہ علیہا خواب میں بھی حتیٰ معرفت خداوند تبارک و تعالیٰ کے بارے میں تفکر فرماتی تھیں. تو فرماتی ہیں میں خواب دیکھ رہی ہوں، اور خواب میں کیا ہے؟ زمین و آسمان ہے، روشنی ہے، نور ہے، ہر طرف سبزہ ہے، اور اسی دوران میں خداوند تبارک و تعالیٰ کی خلقت کے بارے میں اور خداوند تبارک و تعالیٰ کے بارے میں سوچ رہی ہوں، اور چاند چمک رہا ہے، ستارے چمک رہے ہیں، اور ایک چاند میری آغوش میں آ گیا، اور پھر اس کے بعد تین ستارے بھی میری آغوش میں آ گئے، اور پھر مجھے غیب سے ندا آئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جو سب سے عظیم ذات ہے اس سے تمہارا عقد ہوگا، اور اس سے یہ نسل چلے گی. تو یہ جب خواب بتایا انہوں نے اپنی والدہ کو، تو انہوں نے اب یہ جو خواب کے بعد کا موضوع تھا، لیکن جو اصل خواب تھا وہ یہی تھا کہ تمہارا رشتہ برقرار ہوگا اشرف الانبیاء کے بعد سب سے عظیم ذات سے. اور اس خواب کو جب ان کی والدہ نے سنا تو انہوں نے کہا کہ ہاں عنقریب تمہارا ایک رشتہ آئے گا، اور یہ خواب جو ہے مجھے لگتا ہے کہ سچے خوابوں میں سے ہے، اور تمہاری بہترین نسل چلے گی، اور اللہ تمہیں چار بہترین بچے عطا فرمائے گا. یہ گفتگو چل ہی رہی تھی کہ جناب ام البنین سلام اللہ علیہا کے والد ماجد آئے، اور پھر اس موضوع کو ڈسکس کیا گیا، اور یہاں سے سلسلہ شروع ہوا حضرت ام البنین صلوات اللہ وسلام علیہا کے عقد کا. صلوات پڑھیں بر محمد والے اللہ. تو اس خواب کے ذریعے سے بہت واضح ہوا کہ جناب حضرت ام البنین نے ایک قمر کو اپنی آغوش میں دیکھا، اس قمر کو کہ جس کا لقب بعد میں ہوا قمر بنی ہاشم، اور تین ستاروں کو دیکھا کہ جو ان کی آغوش میں اترے، جو ان کے باقی تین فرزند تھے. اور اسی خواب کے بارے میں مولا امیر المومنین کو بھی علم تھا، اور روایتوں سے یہ واضح محسوس ہوتا ہے کہ مولا امیر المومنین اور حضرت ام البنین اس خواب کے بارے میں شاید کبھی کبھی گفتگو کرتے تھے. لہذا ایک اور موضوع کہ جناب ام البنین کے اصل نام کو ترک کروایا خود حضرت ام البنین نے، کیونکہ ان کا نام تھا فاطمہ، اور انہوں نے مولا امیر المومنین سے درخواست کی کہ آپ میرا نام فاطمہ نہ لیا کریں، کیونکہ جب میرا نام فاطمہ آتا ہے تو ممکن ہے کہ یہ بچوں کے لیے ذرا سا ناگواری کا ہو سلسلہ، کہ انہیں اپنی ماں یاد آئے، تو لہٰذا آپ مجھے فاطمہ کہہ کے نہ بلایا کریں. تو مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس خواب کی وجہ سے، کیونکہ پتا تھا کہ ان کے چار بیٹے ہوں گے، اور بعض جگہ بیان ہوا کہ فرمایا کہ ہاں تمہارے چار بیٹے ہوں گے، اور اس سے واضح پتا چلتا ہے کہ یہ شروع کے ایام تھے، ابھی بیٹے ہوئے نہیں تھے، اور اسی خواب کی وجہ سے ان کا فوراً نام رکھ دیا تھا ام البنین، یعنی لقب ان کو دے دیا تھا ام البنین، یعنی بیٹوں کی ماں. صلوات پڑھیں بر محمد والے اللہ.